أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس، فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله مولانا العظيم. آیتوں کی مختصر تفسیر سے قبل ایک گزارش آپ حضرات سے یہ کرنی ہے کہ چونکہ ہم ان تین دنوں کو اپنے نفس کی اصلاح کے لیے فارغ کر کے یہاں پر پہنچے ہیں، اور اس اصلاح میں ہم نے جس طرح اپنے آپ کو تیار کر کے یہاں تک پہنچایا، اسی طرح اس سے زیادہ مضبوطی کے ساتھ شیطان نے ہم سب کے ساتھ اپنے چیلوں کو تیار کر کے یہاں تک پہنچا دی ہے۔ ہم اپنے مشن میں بہت سی دفعہ چوک جاتے ہیں، لیکن وہ اپنے مشن میں پیچھے نہیں رہتا۔ اس لیے اس کی رکاوٹوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کا انتظام کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ اس سلسلے میں اہل اللہ کا جو تجربہ ہے وہ عام زندگی کے ایام کے لیے بھی ہے، اور خاص خاص ایسے مواقع کے لیے جب ہم باضابطہ اپنے نفس کی اصلاح کے لیے اپنے آپ کو فارغ کرتے ہیں، وہ ہے چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، ایک ورد کو اپنی زبان پر جاری رکھنے۔ اس کا اگر ہم اہتمام کرتے رہیں گے، اپنے جو معمولات ہیں وہ تو اپنی جگہ، لیکن چلتے پھرتے اس ورد کا اگر ہم اہتمام کرتے رہیں گے تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ مقصد میں کامیابی کے لیے جو رکاوٹیں ہیں وہ ختم ہوگی۔ ویسے تو اصل چیز آدمی کا اپنا ارادہ اور عزم ہوا کرتا ہے، جس کی بنیاد پر آدمی اپنے آپ کو مقاصد میں کامیاب کرتا ہے، اور اسی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد بھی آتی ہے۔ مطلق وظائف پر اتقا کر کے بھی ہم کوئی چیز حاصل نہیں کر سکتے جب تک کہ ہم خود یہ طے نہ کر لیں کہ ہمیں کسی چیز کو حاصل کرنا ہے۔ چنانچہ جو تجربہ اہل اللہ کا ہے وہ یہ ہے کہ یا حلیم یا کریم یا واسع المغفرہ، اس کا ورد ایسے مواقع پر رکھا جانا چاہیے، اس لیے کہ یا حلیم جب بندہ کہتا ہے تو اس سے اللہ تعالیٰ کا عذاب رک جاتا ہے۔ یا حلیم کی وضاحت یہ کی گئی ہے، اس کی تعریف یہ بیان کی گئی ہے کہ حلیم اس کو کہتے ہیں الذی لا یعجل بالعقوبہ،
जो सजा देने में जल्दी न करता। जाहिर सी बात है, हमारे दिन भर के मामूलात में गफलत बार बार हमारे सामने आती रहेगी, और इस गफलत के नतीजे में बहुत सी दफा ऐसा भी काम हो सकता है, क्योंकि हम हैं अल्लाह के घर में बैठे हुए और अल्लाह से ही एक अहद करके आए हैं कि हम आपके होने के लिए, आपसे कुर्बत हासिल करने के लिए, आपको राजी करने के लिए, आपको अपने दिल में बसाने के लिए हम आ रहे हैं। जाहिर सी बात है, आने के बाद जब फिर अल्लाह ताला ये देखे कि बंदा एक तरफ मेरे लिए यहाँ आया हुआ है और दूसरी तरफ न मेरे दरबार के आदाब की रियायत है और न मेरे मकाम और मर्तबे की कोई रियायत है, तो इस पर जाहिर सी बात है अल्लाह ताला बंदे के इरादे पर जो देना चाहता था, हमारे अपने अमाल की वजह से, हमारी अपनी गफलतों की वजह से अल्लाह ताला अगर उस पर रोक लगा दे तो ये हमारी महरूमी का सबब बन जाए, इसलिए कि वो तो बेनियाज है, उसको किसी की ज़रूरत नहीं है। और अगर एहसास हमारा ऐसा हो जाए कि हम एक तरफ अल्लाह को कह रहे हैं कि आपको मनाने के लिए हम आए हैं और दूसरी तरफ अमल से बिल्कुल उसके बरअक्स अमाल का सुदूर हो, तो ये एक तरह से अल्लाह ताला के साथ मसाफ हो जाएगा। वैसे अल्लाह ताला तो अपने बंदों को नवाज देता है, लेकिन इसके बावजूद बंदा इस एहसास के साथ अगर जिए तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से नवाजिशों में इजाफा हो जाता है। तो हमसे अगर कुछ गफलत हो भी जाए तो अल्लाह ताला न नवाजने के फैसलों में मोहलत दे देता है, अपने अजाब को फौरन नाजिल नहीं फरमाता। इसलिए या हलीमू का विर्द रखना है, क्योंकि अल्लाह की जिस सिफत के साथ उसको पुकारा जाएगा उस सिफत का इजहार अल्लाह अपने बंदों पर करता है। तो या हलीमू से अगर हम उसको पुकारते रहेंगे तो हमारी गफलतों पर अल्लाह ताला फौरन हमें सजा नहीं देगा। और जो हम अजायम लेकर आए हैं, इंशाअल्लाह उन अजायम में कामयाबी के साथ हम लौट सकेंगे। और या करीमू, जब अल्लाह का अजाब रुक गया तो बहुत बड़ा अल्लाह ताला का एहसान हम पर हो गया। या करीमू जब हम कह देंगे तो अल्लाह ताला की रहमतों के हम मुस्तहिक बनते चले जाएंगे, इसलिए कि करीम की तारीफ भी की गई है, अल्लज़ी युअता बिगैरी इस्तिहकाक, अल्लज़ी युअती बिगैरी इस्तिहकाक। करीम वो है जो बगैर किसी इस्तेहकाक के नवाज दे। तो जाहिर सी बात है, हम हजार जतन करने के बावजूद भी अल्लाह ताला की कमा हक्कहु रियायत तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन बहरहाल एक कोशिश तो करेंगे, उसके बावजूद अल्लाह ताला हमें नवाज देगा। इसलिए या करीमु कबीर और या वासिअल मग़फ़िरा की तारीफ ये बयान की गई है, अल्लज़ी ला यखाफ़ु नफ़ादा मा इंदहु, यानी कि मग़फ़िरत करते रहने से अल्लाह ताला के ज़खीरे में किसी किस्म की कोई कमी नहीं आएगी, उसका अल्लाह को खौफ ही नहीं है कि मैं अगर इतने बंदों को माफ़ कर दूंगा तो मेरे पास मग़फ़िरत की नेमत में से कुछ कम हो जाएगा। तो या वासिअल मग़फ़िरा, या हलीमू कहने से अल्लाह के अजाब से हम महफूज हो गए। अल्लाह के अजाब से जब हम महफूज हो गए तो शैतान मायूस हो जाता है, और या करीमू कहने से अल्लाह ताला की रहमतें हम पर नाजिल होनी शुरू हो जाएगी, और एक मरतबा अल्लाह की रहमत का नुजूल होगा तो फिर खुद ब खुद इंशाअल्लाह हम सीधे रास्ते पर कायम रहेंगे। इसके बावजूद भी फिर कुछ कमी पेशी रह जाए तो इस्तिग़फ़ार की नेमत हमारे पास है, हम कसरत से अगर या वासिअल मग़फ़िरा या वासिअल मग़फ़िरा का विर्द करते रहेंगे तो अल्लाह ताला की सिफत मग़फ़िरत हमारी तरफ मुतवज्जे रहेगी और कमी पेशियों को अल्लाह ताला माफ़ फरमाते रहेगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु
سے ایک روایت مروی ہے، وہ فرماتے تھے عام طور سے کہ کان فی الارض امانان، زمین میں دو قسم کی امان اللہ تعالیٰ نے رکھے، ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اور دوسرے استغفار۔ چنانچہ اس سلسلے میں قرآن مجید کی آیت بھی وہ پڑھا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ، اللہ تعالیٰ ان کفار و مشرکین کو عذاب نہیں دے گا جب تک کہ آپ ان کے درمیان موجود ہوں، اور آپ کے اس دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہیں دے گا جب تک کہ وہ استغفار میں اپنے آپ کو مصروف رکھیں گے۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، تو یہ آیت تو مشرکین کے حق میں نازل ہوئی تھی۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کے ذیل میں یہ لکھا ہے کہ جب استغفار کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کفار و مشرکین کو دنیا کے عذابات سے محفوظ رکھ سکتا ہے، ان کے آخرت کا عذاب تو محفوظ رہنے والا نہیں ہے، آخرت کے متعلق تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، تو استغفار کی برکت سے دنیا کے عذاب سے کفار و مشرکین محفوظ ہو جاتے ہیں۔ تو جب کفار و مشرکین کو اللہ تعالیٰ استغفار کی برکت سے اپنی پکڑ سے محفوظ رکھ سکتا ہے، تو ایک مومن اگر استغفار کی کثرت کرتا رہے تو وہ دنیا و آخرت دونوں میں اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے محفوظ کیسے نہیں ہو سکتا۔ اس لیے استغفار کی کثرت، یا واسع المغفرہ کا اہتمام، تو یا حلیم یا کریم یا واسع المغفرہ کا اہتمام اگر ہوتے رہے گا تو انشاءاللہ نفس و شیطان کے اثرات سے ہم اپنے آپ کو محفوظ رکھ پائیں گے۔ قرآن مجید کی جو آیتیں تلاوت کی گئی ہے مختصراً اس کی تفسیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اللہ کو پانے والے راستے میں مجاہدے کی ترغیب دلا رہے ہیں، وجاہدوا فی اللہ حق جہاد، اللہ کے راستے میں جدوجہد محنت کرنے کا حق ادا کر دینا چاہیے، حکم دیا جا رہا ہے، صیغہ امر ہے۔ علماء اکرام جانتے ہیں کہ امر کے ذریعے سے جو بات بیان کی جاتی ہے وہ وجوب کے درجے میں ہوتی ہے، تو جب تک اللہ کی راہوں میں کوشش اور محنت کا حق ادا نہیں کر دیا جاتا اس وقت تک اللہ کی طرف سے رحمت کے حصول کی امید لگائے بیٹھنا یہ ناممکن ہے۔ پہلے بندہ اپنی طرف سے مجاہدے کا حق ادا کر دینا چاہیے، اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کے لیے منتظر ہونا چاہیے۔ تو وجاہدوا فی اللہ حق جہادی، اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ کی راہوں میں اپنی طرف سے جو کچھ محنت کر سکتے ہیں ان ساری محنتوں کو لگا دو۔ کہاں کہاں پر مجاہدہ کرنا ہوگا؟ بِأَمْوَالِكُمْ وَأَلْسِنَتِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، اپنے مال میں بنیادی طور پر اللہ تعالیٰ نے جو کچھ نوازا ہے اس میں اپنے نفس کو قابو میں رکھتے ہوئے اس مال کو جن مقامات پر اللہ تعالیٰ نے خرچ کرنے کا حکم دیا ہے ان مقامات پر خرچ کرنا، اور جہاں پر خرچ کرنے سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے وہاں پر اس مال کو خرچ کرنے سے اجتناب کرنا، اور اسی طریقے سے
اپنی زبان کو مناسب طور پر استعمال کرنے کے لیے مجاہدہ کرنا، اس لیے کہ زبان ہی وہ ایسی واحد چیز ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی کی بنیاد پر بہت سے لوگ جہنم میں اوندھے منہ ڈالے جائیں گے۔ بظاہر ایک چھوٹی سی چیز ہے، لیکن اس کا صحیح اور غلط استعمال یہ بندے کے جنت یا جہنم میں جانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ تو اپنی زبان کو صحیح استعمال کرنے میں مجاہدہ کرنا، ظاہر سی بات ہے اس کو صحیح استعمال کرنے کے لیے آدمی کو بہت مشقت ہوگی، اس لیے کہ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک نفس رکھا ہے، وہ نفس مطالبہ کرتا ہے، تقاضا کرتا ہے کہ آدمی اپنی زبان کو اپنی خواہشات کے مطابق استعمال کرے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی استاد ہے اور استاد نے یہ محسوس کیا کہ اس کے شاگردوں نے اس کی مخالفت کی ہے، تو اب جو انسان کا نفس ہے وہ یہ تقاضا کرتا ہے کہ شاگرد چونکہ مقام و مرتبے میں کم ہے اور اس نے اگر میری مخالفت کی ہے تو عقل کا تقاضا یہ ہے کہ اس مخالفت کی مدافعت کی جائے، اس مخالفت کا دفاع کیا جائے، جس کے نتیجے میں استاد چاہتا ہے کہ اپنی زبان کچھ اس طرح سے استعمال کر لی جائے کہ جس سے یہ احساس ہو جائے نفس کو کہ اس نے جو مخالفت کی تھی اپنی زبان کے استعمال کے ذریعے سے میں نے اس مخالفت کو کچل دیا۔ اسی طریقے سے میاں بیوی کا رشتہ ہے، بیوی نے مخالفت کر دی تو اب شوہر کی عقل یہ کہتی ہے کہ اس مخالفت کا دفاع ہونا چاہیے، تو وہ اب زبان کو کچھ اس انداز سے استعمال کرتا ہے کہ بیوی کی مخالفت کا دفاع ہو جائے اور بیوی کو یہ احساس ہو جائے کہ وہ شوہر کے مقابلے میں کمتر ہے۔ اور اگر بیوی کو یہ احساس ہو جائے کہ شوہر نے میرے مقام و مرتبے کے خلاف کچھ ایسا عمل کیا ہے جس سے میری عزت مجروح ہو رہی ہے اور مجھے اپنی عزت کا دفاع کرنا چاہیے، تو وہ اپنی زبان کو کچھ اس طرح استعمال کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ اس کے دل کو یہ تسلی ہو جائے کہ میں نے اپنا دفاع کر لیا اور میں نے شوہر کے مقابلے میں اپنے مقام کو برابر کر لیا۔ اسی طریقے سے باپ بیٹا ہے، اسی طریقے سے بھائی بھائی ہے، بہن بہن ہے، معاشرے کے افراد ہیں، ہر کوئی اپنی زبان کا استعمال غلط بھی کر سکتا ہے، درست بھی کر سکتا ہے۔ اب یہ مجاہدہ ہے کہ آدمی اپنی زبان کو کیسے صحیح استعمال کرے، ظاہر سی بات ہے مجاہدے کا مطلب ہی یہ ہے کہ اس میں آدمی کو محنت کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے وقت درکار ہے۔ مستقل جب آدمی اپنی زندگی لگا دیتا ہے اپنی زبان کو صحیح استعمال کرنا سیکھنے پر، تو ایک مرحلے پر جا کر وہ کامیاب ہو سکتا ہے۔ تو مستقل مجاہدہ ہے زندگی کا کہ اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھنا سیکھ لیا جائے، اور اسی طریقے سے اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھنا سیکھ لیا جائے، اس کے مقاعد کو سمجھا جائے اور پھر اس سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کی کوشش کی جائے۔ تو زندگی کے ہر موڑ میں آدمی کو مجاہدے کا مطالبہ کیا گیا ہے تاکہ وہ اللہ تک پہنچ سکے۔ تو بنیادی طور پر اگر انسان مال کے درست استعمال میں مجاہدہ کر کے یہ ہنر سیکھ لے کہ مال کو کیسے صحیح استعمال کیا جا سکتا ہے، زبان کے درست استعمال کرنے کا ہنر سیکھ لے، اور اپنے نفس کو قابو میں رکھنے کا ہنر سیکھ لے، یہ تین کام بھی اگر بنیادی طور پر کرے تو انسان
دنیوی مجاہدے میں کامیاب ہو سکتا ہے، اور اس مجاہدے کے ذریعے سے جو مقصود ہے اللہ تک رسائی، اس کے لیے راہیں ہموار ہو سکتی ہیں، کیونکہ بنیادی طور پر انہی تین چیزوں کی وجہ سے آدمی مجاہدے میں فیل ہو جاتا ہے، محنت میں ناکام ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ تک اس کی رسائی ممکن نہیں ہو سکتی۔ اور یہ مجاہدہ زندگی بھر کا ہے، ایک دن دو دن تین دن کا مجاہدہ نہیں بلکہ زندگی بھر کا ہے، اس لیے کہ زندگی بھر شیطان چونکہ ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے، نفس ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے، تو زندگی بھر ہم کو ان امور میں مجاہدے کرتے رہنا ہے۔ اس لیے کہ ایک حدیث کا خلاصہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا ان سلعۃ اللہ غالیہ، اللہ تعالیٰ کا سودا بہت مہنگا ہے، کوئی آسان کام نہیں ہے جنت کا حصول۔ اور جنت کا حصول تو ایک ضمنی چیز ہے، اللہ کی رضا کو حاصل کر لینا۔ اگر آسان کام ہوتا تو حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو مکی دور میں اتنے مجاہدات پیش کرنے کی نوبت نہیں آتی۔ اگر آسان کام ہوتا تو خود انبیاء اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مجاہدات برداشت نہ کرواتا۔ یہ بہت مہنگا سودا ہے، اور یہ اسی کو مل سکتا ہے، وہی اس میں کامیاب ہو سکتا ہے جو یہ طے کر لے کہ میں ایک بکا ہوا مال ہوں، اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے جنت دینا طے کر رکھا ہے، مگر شرط یہ ہے کہ اس بکے ہوئے مال کو حقیقی مالک کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اگر استعمال کیا جائے گا تو بدلے میں جنت ملنے والی، اگر اس کے بتائے ہوئے طریقے کے خلاف استعمال کیا جائے گا تو ظاہر سی بات ہے پکڑ ہونے والی، کیونکہ ہم غلام ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، تو جب یہ اللہ تعالیٰ کا خریدا ہوا مال ہے اور اللہ تعالیٰ خود اس کے خریدار ہیں، ظاہر سی بات ہے مالک جس طرح اس کو استعمال کرنا چاہے گا استعمال کرے۔ اب مالک کے مرضی میں ہم اپنی مرضی کو شامل کریں گے تو یہ ہمارا دعویٰ ہوگا اپنی ذات پر، اپنی ملکیت کا، یہ دعویٰ ہوگا اپنے مال پر اپنی ملکیت کا، اور ہم ہے نہیں مالک، تو اللہ کے ساتھ شراکت ہوگی، یعنی ہم اللہ کے ساتھ اپنے آپ کو شریک کرنا چاہ رہے ہیں اپنی ذات اور اپنے مال کی ملکیت میں، تو ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ اس کو برداشت نہیں کرے گا۔ انا اغن الشرکاء عن الشرك، اللہ نے کہہ دیا میں کسی شریک کو برداشت نہیں کروں گا۔ تو جانے انجانے میں ہم اتنی بڑی غلطی کر رہے ہیں جس کا ہمیں احساس نہیں ہے کہ ہم شرک جیسی غلطی کر رہے ہیں، اپنے نفس کی خواہشات کی تکمیل کرتے، من چاہی زندگی گزارنا اللہ کے ساتھ اپنے آپ کو شریک ٹھہرانا ہے، تو ظاہر سی بات ہے یہ اتنی بڑی غلطی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرتا۔ تو جب تک بندے اس احساس کے ساتھ نہیں جئیں گے کہ ہمارا سب کچھ وہ اللہ کا ہے، اور جب تک ہم اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی نہیں گزاریں گے اس وقت تک ہمیں اللہ کی رضا نہیں مل سکتی، تو یہ سودا بہت مہنگا ہے، اس کو جب تک سمجھا نہیں جائے گا اس وقت تک اس کی اہمیت، اس کی عظمت ہمارے دل و دماغ میں بیٹھ نہیں سکتی۔ بہرحال مستقل زندگی بھر کا مجاہدہ ہے، اور اس میں جو تیسری چیز ہے اپنے نفس کو قابو میں کرنا، یعنی اللہ تعالیٰ کی چاہتوں پر اس کو ڈھالنا، یہی سب سے بڑا اور اہم مجاہدہ ہے۔ اگر اس پر ہمیں کنٹرول حاصل ہو جائے تو بقیہ مجاہدے آسان ہو جائیں۔ اور نفس کو قابو میں رکھنے کے لیے ظاہر سی بات ہے جتنے رذائل ہیں انسانی فطرت کے ان سب کا خاتمہ ضروری، اور ان سب رذائل میں جو سب سے بڑا رذیلہ ہے اس کو ام الامراض سے اہل اللہ نے تعبیر کیا ہے، کبر کا رذیلہ، اس کا نکلنا بہت ضروری۔ جب تک اس سے نفس خالی نہیں ہوگا اس وقت تک ہم اپنے مقاصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اسی لیے خانقاہوں میں سب سے زیادہ کوشش اسی ام الامراض کو دلوں سے نکالنے پر کی جاتی، اور اسی کو دلوں سے نکالنے پر جو کوشش کی جاتی ہے اس کے باوجود بھی
اہل اللہ کا یہ تجربہ ہے کہ سب سے اخیر میں یہی مرض نکلتا ہے، دوسرے امراض تو نکل جاتے ہیں آسانی سے، حالانکہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ سب سے پہلے اس کو نکالا جائے، اس کے باوجود بھی سب سے اخیر میں یہ مرض نکلتا ہے، اور اس مرض کو نکالنے ہی کے لیے اہل اللہ مجاہدے کرواتے ہیں، اور جب تک لوگ ان مجاہدات کو برداشت کرتے تھے تو نتیجہ ان کو حاصل بھی ہوتا تھا، اب جب لوگ مجاہدات کو برداشت کرنے کے عادی نہ رہے تو ویسے نتائج بھی برآمد ہونے ختم ہو گئے، چنانچہ اس تکبر کی بلا کو نکالنے کے لیے جو مجاہدات ہمارے سلف صالحین نے کیے ہیں اس کا ہمیں مطالعہ کرتے رہنا چاہیے، اس سے ہمارے اندر قسم کی ہمت پیدا ہوتی ہے اور جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ حضرت جنید بغدادی کے شاگرد ہے ابو بکر شبلی، ان کے اندر کبر کا یہی مرض پیدا ہو گیا، تو حضرت جنید بغدادی کو جب پتہ چلا تو وہ تھے بڑے عالم، لیکن انہوں نے اس مرض کو نکالنے کے لیے ان کو یہ سزا تجویز کی، دوا تجویز کی کہ آپ روزانہ شہر کی گلیوں میں جائیے، گھومتے رہیے اور ہر دروازے پر دستک دے کر یہ کہیے کہ میں بھوکا ہوں، دو روٹی مجھے دے دیجیے۔ اب حالانکہ شہر کے بڑے عالم ہیں، اب ایک عالم اپنے ہی گلیوں میں یہ دستک دیتا ہوا گھومتے رہے کہ میں بھوکا ہوں مجھے دو روٹی دے دیجیے، تو اس کے لیے بڑا مجاہدہ ہے، لیکن چونکہ علاج مقصود ہوا کرتا تھا پہلے زمانوں میں تو دوا کو قبول کیا جاتا، چنانچہ انہوں نے یہ علاج کیا چند دنوں تک، اور یہ حکم بھی حضرت نے دے دیا تھا کہ جب دو دو روٹی تم جمع کر کے لاؤ گے تو اس کے کھانا تمہارے لیے جائز نہیں ہے، کیونکہ تم مستحق نہیں ہو، حقیقی معنوں میں تم فقیر نہیں ہو، تو وہ جمع کر کے لانا تو ہے اور پھر اطراف و اکناف کے فقراء میں جا کر تقسیم بھی کرنا ہے۔ تو جب مجاہدہ کیا تو نتیجتاً کبر کا مرض ختم ہو گیا۔ اسی طریقے سے ایک بزرگ تھے، ان کے ایک عالم خلیفہ تھے، اور ان کے حلقے میں ان کی بزرگی کے بھی چرچے تھے، یعنی وہ خود بھی بزرگ تھے خلیفہ، لیکن یہ مرض نہیں نکل رہا تھا کبر کا، اور جب تک یہ مرض نکلے گا نہیں اور نفس قابو میں آئے گا نہیں اس وقت تک اللہ تعالیٰ تک پہنچنا ممکن نہیں، اس کے لیے مجاہدہ ضروری تھا، تو یہ مجاہدہ کروایا کہ ان سے ان کے شیخ نے کہا کہ آپ ایسا کیجئے کہ کچھ دنوں کے لیے پڑھنا پڑھانا سب چھوڑیے اور اخروٹ کی ایک تھیلی لے لیجئے، اس میں بہت سارے اخروٹ رکھ لیجئے، اور شہر میں ان مقامات پر پہنچیے جہاں پر بچے کھیلتے رہتے ہیں، اور ان بچوں کے درمیان جا کر یہ کہیے کہ جو بچہ میرے سر پر پانچ تھپڑ رسید کرے گا میں اس کو پانچ اخروٹ دوں۔ اب علاج تو بہت کڑوا تھا، لیکن بہرحال علاج کرانا مقصود تھا، وہ ٹوکری لے کر نکل گئے اخروٹ کی، بچے نظر آیا ان کو گلی میں کسی جگہ کھیلتے ہوئے، وہاں جا کر بیٹھ، اور اب یہ ندا لگانے لگے جو میرے سر پر آ کر مارے گا پانچ مرتبہ میں اس کو پانچ اخروٹ دوں گا۔ اب بچوں کے لیے تو بہرحال یہ ایک مزے کی چیز تھی، ان لوگوں نے سوچا کہ مزے کا مزہ ہے اور پھر مفت میں اخروٹ بھی مل رہے ہیں، ایک ایک آتے رہے اور ان کے سر پر ایک ایک دو دو تین تین کر کے پانچ پانچ تماچے رسید کرتے رہے اور پانچ اخروٹ لیتے رہے، ایک دن دو دن تین دن
مستقل کئی دنوں تک یہ معمول انہوں نے جاری رکھا۔ تو جب سر پر بچوں کے تمانچے لگتے رہے تو سر کے اندر کا کبر باہر نکلتا رہا، اور پھر اس کے بعد جب جا کر شیخ کی خدمت میں وہ بیٹھے اور اس کے بعد شیخ سے استفادہ کیا تو پھر اللہ تک پہنچ گئے۔ اور ان کے دل میں اس کبر کی بیماری کی تشخیص اس طور پر ہوئی تھی کہ شیخ نے ان سے پوچھا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا جو ذکر میں نے دیا ہے اس کا معمول برابر جاری ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ جاری ہے۔ ذکر کرنے میں مزہ آتا ہے، کچھ لذت محسوس ہوتی ہے، یا پھر بے چینی کے ساتھ ذکر کرتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ کسی قسم کا کوئی مزہ تو نہیں ہے، بے چینی کے ساتھ، یعنی دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ جتنا جلدی ختم ہو جائے میں اپنے کام پہ لگ جاؤں۔ کوئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کا، کنیکشن کا تصور دل و دماغ میں پیدا نہیں ہوتا۔ تو اس کا یہ علاج طے کیا گیا۔ اب جب کبر نکل گیا، اس کے بعد جب ذکر کرنے لگے تو بہت کم مرحلوں میں اللہ تعالیٰ تک پہنچ گئے۔ اسی طریقے سے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے، وہ بھی بڑے عالم تھے۔ حضرت تھانوی کو پتہ چلا کہ ان کے اندر بھی کبر کی بیماری پیدا ہو گئی۔ کبر کی بیماری تو ہے سب کے اندر پہلے سے، یہ نکل نہیں پائی۔ وہ اس طور پر پتہ چلا کہ وہ چونکہ بڑے عالم تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے قلب پر مضامین کا القاء فرمایا تھا، تو اب وہ بجائے اپنے شیخ کے مضامین درج کرنے کے، اپنے بڑوں کے مضامین درج کرنے کے، اپنے ہی واردات کو، اپنے ہی مضامین کو کاپی پر نوٹ کرتے چلے جاتے ہیں۔ فرمایا کہ کہتے تھے اور اس کے بعد اپنے ہی مضامین کو درج کرتے چلے جاتے ہیں۔ اب کسی نے حضرت کو جا کر یہ اطلاع دی کہ حضرت، یہ صاحب تو اپنے ہی مضامین کو فرمایا کہ کہہ کر درج کرتے ہیں اور پھر لوگوں میں اسی کو پڑھ کر سناتے بھی ہیں۔ تو اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے قلب میں القاء ہوتا ہے مضامین کا، تو اس کو اپنے بڑوں کی طرف منسوب کر کے تو محفوظ کیا جا سکتا ہے کہ اللہ کا کرم ہو گیا کہ یہ بات دل میں آئی، اور اساتذہ کا صدقہ ہے، بزرگوں کی نظر ہے کہ یہ بات دل میں آئی، اور پھر اس کو بیان کیا جا سکتا ہے، محفوظ بھی کیا جا سکتا ہے۔ لیکن وہ اپنی طرف ہی منسوب کر کے فرمایا کہ لکھتے تھے اور اس کے بعد اپنا ملفوظ درج کرتے چلے جاتے۔ تو یہ بات جب حضرت کو پہنچی، جو چونکہ ابھی خانخواہ میں موجود ہیں اور یہیں سے فرمایا کہ شروع ہو گیا ہے، تو حضرت نے علاج شروع کیا اس کبر کا، اور وہ علاج یہی طے کیا کہ آپ اولاً تو آپ سے اجازت سلب کر لی جا رہی ہے، اب آپ آگے کسی کو اپنا مرید نہیں بنائیں گے۔ دوسرے یہ کہ جب تک خانخواہ میں موجود رہیں گے آپ کو زبان کھولنے کی اجازت نہیں ہے، بالکل خاموش آپ بیٹھے رہیں گے۔ اور ان کے حساب سے اتنا ہی علاج بہت کافی تھا، اتنے ہی علاج میں ان کی اصلاح ہو گئی۔ یہی دوا اتنی شام گزری کہ دن و رات وہ خانخواہ میں رویا کرتے تھے کہ میں نے کتنی بڑی غلطی کر۔ اور پھر کچھ دنوں کے بعد حضرت سمجھ گئے کہ علاج مکمل ہو گیا ہے، تو اجازت بھی بحال کر دی اور پھر لوگوں کو وعظ و نصیحت کی اجازت بھی دے دی۔ بہرحال یہ واقعات سنانے کا مقصد یہ ہے کہ خانخواہوں میں مجاہدات کے لیے باضابطہ پہلے زمانے میں اس طرح تربیت ہوا کرتی تھی، یعنی بڑے بڑے اہل اللہ کو بھی مجاہدات سے گزارا جا کرتا تھا، تب جا کر وہ ہمارے سامنے ولی کامل کی شکل میں ظاہر ہوا کرتے۔ اب جب کہ مجاہدات برداشت کرنے کی ہمتیں ختم ہو گئی ہیں، تو ظاہر سی بات ہے ویسا مٹیریل ہمارے سامنے تیار ہو کر آ بھی نہیں پا رہا ہے۔ تو جب تک مجاہدے کا حق ادا نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک انسان کامل نہیں بن سکتا، اس وقت تک ایسے ہی ناقص ہمیں مہیا ہوتے رہیں گے، انہیں ناقص افراد سے کام چلاتے رہنا پڑے۔
तो कामिल बनना चाहते हैं तो कामिल की तलाश में रहने के बजाय खुद अपने आप को कामिल बनाने की फिक्र कर लेना चाहिए। तो ये फिक्र अगर हम कर लेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें ही कामिल बना देगा। अब उसका तरीक़ेकार क्या है? तरीक़ेकार एक ही है कि आदमी अहलुल्लाह की सोहबत इख्तियार करे और ऐसे मजालिस से इस्तिफादा करे और अपने आप को इखलास नीयत के साथ हवाले कर दे और जो कुछ कहा जाता रहे उसकी इत्तबा करे, तो इंशाअल्लाह एक दिन हम भी उस दर्जे पर फायज हो जाएं। वजाहिदु फिल्लाह हक जिहादी, अल्लाह ताला तक पहुंचने के लिए मुजाहिदे का हक अदा करो। क्यों? हुवा जतबाकुम वमा जअला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज। हुवा जतबाकुम ऐ फद्दलकुम वशर्रफकुम वखस्सकुम बिअकरमि रसूलिन व अकमल शरई। उसने तुम्हें चुन लिया है, तुमको फजीलत बख्शी है दूसरी उम्मतों के मुकाबले में और तुमको कई एक खसूसियात से नवाजा है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिलमारूफ व तनहूना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह। खैर उम्मत का लक़ब दिया गया और अमर बिलमारूफ नहीं अनिल मुनकर, जो दरअसल अम्बिया का काम हुआ करता है, उस काम का तुम्हें मुकल्लफ बना दिया गया। ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने तुम्हें दी हैं और इन सब कामों के लिए अल्लाह ने तुम्हें चुना है और फिर बाइज़्ज़त रसूल दिया, रसूलों का सरदार दिया और कामिल और मुकम्मल शरीयत दी जो क़यामत तक चलने वाली है, उसमें किसी किस्म की कोई कमी और नक्स नहीं। साबिका तमाम शराए का तकमिला और ततिम्मा है, ये अल्लाह ताला ने तुम्हें दिया है। तो जब अल्लाह ताला ने ये नेमत दी है तो फिर इसका शुक्रिया अदा करना चाहिए और फिर उसके साथ साथ जो दीन अल्लाह ताला ने दिया है, वमा जअला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज, अल्लाह ताला ने उसमें किसी किस्म की कोई तंगी भी नहीं रखी। ए मकल्लफकुम मा ला तुतीकून, जो कर नहीं सकते उसका पाबंद भी नहीं बनाए। जैसे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, फरमाया इंसानों की तख्लीक का मकसद जब बयान किया कुरान मजीद में तो फरमाया वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, हमने जिन्न व इंस के मजमूए को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। अब इबादत, इबादत का जो ज़ाहिरी मफहूम हमारे जहन में है, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, और इसके अलावा जहाँ तक हम इबादत को समझ सकते हैं कि भाई ये इबादत है, अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि यही चंद चीज़ें इबादत हैं या फिर जिन चीज़ों का इबादत के उन्वान से तज़किरा किया गया है वही इबादत है, बल्कि अल्लाह ताला ने इंसान के 24 घंटे की ज़िंदगी को इबादत बना दिया और शरीयत ने यह हुक्म दिया कि तुम ज़ाविये निगाह को तब्दील करो तो तुम्हारा खाना भी इबादत, पीना भी इबादत, सोना भी इबादत, हत्ता के अपने बीवी के साथ हम बिस्तरी करना भी इबादत। तो बज़ाहिर बहुत सी चीज़ें ज़िंदगी की ऐसी महसूस होती है कि वो दुनियावी ज़रूरियात की तकमील हो रही है, लेकिन शरीयत ने उसको भी इबादत बना दिया। तो मा कल्लफकुम मा ला तुतीकून, तो एक तरफ कुरान की इस आयत के पढ़ने से समझ में आता है कि हमें इबादत के लिए पैदा किया गया है, तो होना तो ये चाहिए कि 24 घंटे बंदा इबादत में रहे और जो इबादत मशहूरा है, इबादत ज़ाहिरा है, उस पर हम 24 घंटे कैसे जमे रह सकते, कैसे 24 घंटे एक इंसान नमाज पढ़ सकता है, कैसे 24 घंटे रोज़े के साथ रह सकता है, कैसे 24 घंटे ज़कात अदा करते रह सकता है, कैसे 24 घंटे हज करते रह सकता है। जाहिर सी बात है हम ये काम इबादत, जो इबादतों के नाम से बयान किया गया है, जो इबादतों की असल है, उसको हम 24 घंटे तो अदा नहीं कर सकते। तो शरीयत ने उसको आसान कर दिया हमारे लिए कि ये असल इबादतें हैं, लेकिन इसके अलावा जितने काम हम करते हैं उसको भी इबादत शुमार किया जाएगा। शर्त यह है कि शरीयत के बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लो। कारोबार कर रहे हैं, शरीयत के बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लो, वो भी इबादत है। तिजारत कर रहे हैं, शरीयत के बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लो, वो भी इबादत है। मुलाजमत कर रहे हैं, शरीयत के बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लो, वही इबादत है। सिर्फ मस्जिद में आकर नमाज पढ़ना, जिक्र करना, तिलावत करना, यही इबादत नहीं है। तुम अपने आलो औलाद की परवरिश के लिए इस एहसास के साथ कि अल्लाह ने मेरे पास अमानत रखी है और इस पर मेरा हक है और कल क़यामत के दिन सवाल होगा,
اس سوال سے بچنے کے لیے، اس کا جواب تیار کرنے کے لیے میں محنت مزدوری کر رہا ہوں، تو محنت مزدوری ہی عبادت، ایک ایک سیکنڈ عبادت میں گزر رہا ہے۔ تو اس طرح کی جو تعلیمات شریعت مطہرہ نے ہمیں دی ہے اور دین کو آسان بنایا ہے، اس کے متعلق قرآن کہہ رہا ہے ما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جو جد امجد ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، وہ اس ملت کے بھی جد امجد ہے، تم اپنے اس باپ عظیم باپ کی ملت، تو ان کا کیا طرز عمل تھا، وہ حنیف تھے، یعنی کفر و شرک کی طرف مائل نہیں ہوا کرتے تھے، غیر اللہ کے سامنے انہوں نے کبھی بھی ہاتھ نہیں پھیلایا، انہوں نے مجاہدات برداشت کیے ہیں، انہوں نے ایک اسوہ پیش کیا ہے، اس اسوے کو اپنے سامنے رکھو اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرو۔ وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِن قَبْلُ وَفِي هَذَا، انہوں نے تمہارا نام المسلمین رکھا ہے۔ قرآن کی ایک آیت میں حضرت ابراہیم کی دعا ہے ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، اس کی طرف اشارہ ہے قرآن کی اس آیت میں کہ انہوں نے تمہارا نام المسلمین رکھا ہے، یا اگر اللہ ہی اس کا کہنے والا ہے تو اللہ نے تمہارا نام المسلمین رکھا ہے، پچھلے صحیفوں میں بھی اور اس قرآن میں بھی۔ اب المسلمین کسے کہتے ہیں، تو اسلام کے معنی ہیں گردن جھکا دینا، اللہ اور اس کے رسول کے آگے اپنے آپ کو سرنڈر کر دینا، اس کو المسلمین کہتے ہیں۔ تو جو بندہ اللہ اور اس کے رسول کے حوالے ہو گیا وہ مسلمان کہلائے گا، جو اللہ اور اس کے رسول کے حوالے نہیں ہوا وہ مسلمان نہیں کہلائے گا، جو جس درجے میں حوالے ہوا ہے اس درجے میں ہی مسلمان کہلائے گا۔ اور مطالبہ قرآن کا کیا ہے، ادخلوا فی السلم کافہ، پکے مسلمان بنو، 100% مسلمان بنو، یعنی جب تک 100% اللہ رسول کے حوالے ہم نہیں ہوں گے، معاملات میں، معاشرت میں، عبادات میں، زندگی کے ہر ہر مرحلے میں، جب تک ہم 100% اللہ رسول کے حوالے نہیں ہوں گے اس وقت تک اسلام کا کمال ہمارے اندر نہیں پیدا ہوگا، اور جب تک اسلام کا کمال پیدا نہیں ہوگا اس وقت تک ہم اللہ کے اس مطالبے کو پورا نہیں کر سکیں گے۔ ادخلوا فی السلم کافہ، جب تک اس مطالبے کو پورا نہیں کیا جائے گا، ظاہر سی بات ہے مسلمان کے لیے اللہ کی طرف سے جو بشارت خوشخبریاں ہے اس کی امید میں اپنے آپ کو نہیں رکھنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ نے تو مطالبہ کیا ہے کامل اسلام، اور جتنی خوشخبریاں ہیں جنت کی اور اس کی نعمتوں کی اور دنیاوی زندگی کے آرام آسائش کی، وہ سب پکے مسلمانوں کے لیے، کچے مسلمانوں کے لیے، ادھورے مسلمانوں کے لیے تو آزمائشیں ہیں، جب تک وہ آزمائشوں سے ہی گزرتا رہے گا، ان آزمائشوں سے گزر کر جب اسلام کے کمال کو ہم پہنچیں گے تو اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوگا۔ صحابہ نے آزمائشوں سے اپنے آپ کو گزار کر کمال ایمان کو پایا تھا، پھر اللہ نے فرمایا تھا اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ، جب امتحان لے لیا گیا، آزمائشوں سے گزر گئے، پکے بن گئے، مہر لگ گئی، تو پھر مدنی دور ہمارے سامنے آیا، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ آزماتے رہتے۔ اس لیے کامل مسلمان بننے کے لیے، کامل مومن بننے کے لیے مستقل جد و جہد اور مجاہدہ کرتے رہنا پڑے گا۔ لیکن الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس، اس مرحلے سے گزرنے کے بعد محشر کے میدان میں پھر رسول بھی گواہی دیں گے اور ہم بھی گواہی دیں گے کہ ہم نے رسول کی تعلیمات کو تھاما تھا۔ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، اب فرمایا جا رہا ہے کہ مجاہدوں کا جو اصل محور ہے وہ اقامت صلاۃ اور ایتاء زکات۔ ان سب باتوں کے ذکر کرنے کے بعد، مجاہدے کا مضمون ذکر کرنے کے بعد، اللہ نے فرمایا کہ جب تم تیار ہو تو فاقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو، اقامت صلاۃ کا کام شروع کر دو۔ پتہ چلا کہ مجاہدوں میں سب سے اہم مجاہدہ اس بات کا ہے کہ آدمی نمازی بن جائے، جب تک انسان نمازی نہیں بنے گا اس وقت تک دوسرے اور کام بھی نہیں کر سکتا، اور ایک مرتبہ نمازی بننے کے لیے مجاہدہ شروع کر دے گا اور اس پر قابو پا لے گا تو دوسرے مجاہدے بھی خود بخود آسان ہو جائیں گے۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے شکایت کی گئی تھی، صحابہ نے ایک ساتھی کی شکایت کی کہ یا رسول اللہ نماز بھی پڑھتا ہے چوری بھی کرتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے زنا بھی کرتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے جھوٹ بھی بولتا ہے،
تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نماز پڑھتا ہے اس سلسلے میں اہتمام ہے، اہتمام ہے، یہ نماز ایک دن اس کو ان سب گناہوں سے بچا لے. اور پھر صحابہ کہتے ہیں کہ کچھ ہی دنوں کے بعد نماز کے اہتمام نے اس صحابی کو زنا، چوری، جھوٹ وغیرہ کے ان بڑے بڑے کبائر سے محفوظ کر لیا. تو پتہ چلا کہ اقامت صلات کے مجاہدے میں پہلے پہل مصروف ہونا، یعنی بنیادی طور پر ایمان کا تکمیلہ، اس کے بعد مجاہدے کی فہرست میں سب سے پہلا جو نمبر ہے جس پر ہمیں مجاہدے، یعنی جہاں سے کام شروع کرنا ہے، وہ اقامت صلات. نماز کو چھوڑ کر اگر ہم ذکر میں مجاہدہ کر رہے ہیں اور دیگر تمام چیزوں میں مجاہدہ کر رہے ہیں تو وہ مجاہدے ناکام ہیں، اس مجاہدے سے ہمیں کچھ حاصل ہونے والا نہیں. جب تک ہم نمازی نہیں بنیں گے اس وقت تک بعد کے تمام مجاہدے وہ موقوف رہتے ہیں، اور نمازی بننے کے بعد ہی ان مجاہدوں کا اثرات ہمارے نفس پر مرتب ہوتا ہے، اس سے پہلے مرتب نہیں ہوتا. بنیادی وجہ یہ سمجھ میں بھی آتی ہے سالکین کی اس شکایت کی کہ ہم کام تو پورے کر رہے ہیں، معاملات تو پورے نمٹا رہے ہیں، لیکن اس کے نتیجے میں جو آؤٹ پٹ ہمیں حاصل ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو رہا. تو اکثر معاملات کا تو اہتمام ہے، جو اہم الامر ہے، معاملات میں سب سے اہم عمل ہے، اس کا اہتمام نہیں. نماز میں کوتاہی جس کے نتیجے میں معاملات کا اہتمام ہونے کے باوجود بھی ترقی رکی ہوئی، اور یہ ترقی اس وقت تک رکی ہوئی ہی رہے گی جب تک کہ ہم نماز جیسے اہم عبادت کو اپنی زندگیوں میں 100% داخل نہیں کر لیں گے. اسی لیے اللہ مجاہدوں کا تذکرہ کرنے کے بعد سب سے پہلی چیز بتا رہے ہیں اقیم الصلاۃ، تیار ہو مجاہدے کے لیے تو آؤ فاقیم الصلاۃ، اقامت صلاح کا کام شروع کر دو. وآت الزکا، اب یہ تزکیہ ہے، پہلے نماز شروع کر دو اس کے بعد تزکیہ ہوگا، رضائل بعد میں نکلیں گے، پہلے اعمال کو سدھار. مفسرین نے فرمایا اقامت صلات کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے تمام بدنی عبادتوں پر اپنے آپ کو مجاہدے میں لگانے کا حکم دے دیا، اور ایتاء زکوٰۃ کے ذریعے سے تمام مالی عبادتوں پر اپنے آپ کو مجاہدے میں لگانے کا حکم دے دیا. واعتصموا باللہ، اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، یعنی قرآن و حدیث کے احکامات پر عمل پیرا ہو جاؤ مضبوطی کے ساتھ. ہوا مولاکم فنعم المولا ونعم النصیر، وہی تمہارا آقا ہے، وہی تمہارا مولا ہے، یعنی تمہاری حفاظت کرنے والا ہے اور دشمن سے تمہیں بچانے والا ہے. ظاہر سی بات ہے وہ بہت ہی بہتر مولا ہے اور بہت ہی بہتر حفاظت کرنے والا ہے. تو اس کو چھوڑ کر ہمیں کسی اور طرف جانا نہیں ہے، کسی اور طرف ہاتھ پھیلانا نہیں ہے، اسی کے در پر آنا ہے. اس کے در پر آنے کا طریقہ یہی ہے کہ ہم تمام مالی اور بدنی عبادتوں میں اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لیں، تبھی جا کر وہ مولا ہم کو مل سکتا ہے. اس کے بتائے ہوئے طریقے کو چھوڑ کر ہم اس مولا کو پا نہیں سکتے. اس کو پانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اس نے جو راستہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم کو دیا ہے، اس راستے پر ہم اپنے آپ کو جما لیں. اسی راستے پر جمانے کے لیے یہ خانقاہوں کی محنتیں ہیں اور دیگر جتنی محنتیں ہوتی ہیں دین کے حصول کے لیے، وہ سب اپنے آپ کو اسی راستے پر جمانے کے لیے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے توفیق عمل نصیب فرمائے، اور جس مقصد کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اس مقصد میں کامیابی کے ساتھ یہاں سے لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب